بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طول خلق دم سلام ده بجامع و دو زرواني ما پا بريستل روڈ ساوت مني پا برمنگم کی وزير ہے شپی وانی ما بجا دا و دلتا میں پیسنجر کوز کو بس انشاءاللہ ارادہ میں ہو کا یہ چھوٹے نکور تروانے ماں اور نندو ڈیرہ بیزی ریزوا یہ بینک ہالڈے خبر ہوا بینک ہالڈے لکا پا ولیت کی ہوای چھوٹے ریزوی نور اصلا نمی تازه نشت داره بس چی داره؟